جادو حقیقت ہے، جادو کا اثر کرنا بھی حق ہے، جن کا انسانوں کو تکلیف دینا بھی حق ہے، انسان پہ مسلط ہو جانا بھی حق ہے، اور نظر بد کا لگنا بھی حق ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، جو بات مجھ کو اور آپ کو ایک مسلمان کی حیثیت سے پہلے جاننی چاہیے، پھر ماننی چاہیے، پھر اسے اپنی زندگی میں ہمیشہ اپنے عمل میں اختیار کرنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ کوئی جادوگر صرف اپنی مرضی سے کسی مسلمان کا بال بھی باقا نہیں کر سکتا، کوئی جن صرف اپنی مرضی سے کسی انسان کو، کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دے سکتا، کسی انسان کی نظر دوسرے انسان کو خود بخود نہیں لگ سکتی جب تک اللہ تبارک و تعالی کا فیصلہ نہ ہو۔ میرے اور آپ کے بھلے برے کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے، میرے اور آپ کے نفع و نقصان کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے۔ میری اور آپ کی زندگی میں اگر ان میں سے کوئی بات اگر آنے والی ہے، وہ رب کی مرضی کے بغیر مجھ تک اور آپ تک نہیں آ سکتی، اور رب کی اگر مرضی ہو، دنیا کی کوئی طاقت ان مصیبتوں میں مبتلا ہونے، پریشان ہونے سے مجھ کو اور آپ کو بچا نہیں سکتی۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بڑا اہم سبق یہ سکھاتی ہے، بتلاتی ہے کہ دیکھو، تمہارے اپنے نفع و نقصان کے تمام معاملات کی طرح یہ جادو کا معاملہ، یہ جن کا معاملہ، یہ نظر بد کا معاملہ، ان تمام کا تم پہ اگر اثر ہونا ہے تو اس میں ان لوگوں کی مرضی سے پہلے اور ان مرضوں کی لوگوں کی مرضی کے بعد رب ذوالجلال کی اجازت شامل ہونی چاہیے۔ رب کی اجازت نہ ہو، کوئی تمہیں بال برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور اگر رب کی مرضی ہے، رب کی اگر مرضی ہے تو کوئی بھی آپ کو بچا نہیں سکتا، آپ کو نقصان سے دور نہیں کر سکتا۔ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ عقیدہ دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ بات جان لو، یہ بات جان لو، لو اجتمعوا علی ان ینفعوک بشیء، یہ سارے کے سارے لوگ تمہارے پاس اکٹھا ہو جائیں کہ تمہیں کسی قسم کا نفع پہنچا دیں، لم ینفعوک الا بشیء قد کتب اللہ لک، وہ کسی قسم کا نفع نہیں پہنچا سکتے مگر وہی بات جو اللہ تعالیٰ نے تیری تقدیر میں لکھی ہو۔ اور اگر یہ سارے کے سارے اکٹھا ہو جائیں، آپس میں مل جائیں اور تمہارا نقصان کرنا چاہیں، سب کے سب مل کر تمہارا ذرا برابر نقصان نہیں کر سکتے مگر وہی نقصان جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حق میں لکھا ہے۔ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ عقیدہ دیا کہ اللہم لا مانع لما اعطیت، اے میرے رب، تو اگر دینا چاہے تو دنیا میں کوئی منع کرنے والا نہیں، روکنے والا نہیں، ولا معطی لما منعت، اور اگر تو روکنے کا فیصلہ کر لے تو دنیا میں کوئی دینے والا نہیں۔ اسلامی شریعت نے سب سے پہلے یہ عقیدہ سکھلایا مجھ کو اور آپ کو کہ یہ دنیا اور دنیا میں سارے کے سارے جو نقصانات ہم اور آپ کو پہنچتے ہیں، یہ انسان، یہ جن، یہ دیگر مخلوقات، یہ سب کے سب نقصان پہنچانے کا ارادہ بھی رکھتے ہیں اور بظاہر اختیار بھی رکھتے ہیں، لیکن یہ با اختیار ہو کر بھی بے اختیار ہیں، ان کی نیت اپنی جگہ پر، لیکن تمہارے نفع و نقصان کا اصل فیصلہ کرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اس عقیدے کو جان لو کہ نفع و نقصان کے معاملات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں، اور اس کے بعد دوسرا کام کیا کرو؟ دوسرا کام یہ کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ پہ توکل کر لیتا ہے، دنیا کے ہر قسم کے نفع و نقصان کے معاملات میں آپ کو بچانے کے لیے، آپ کو اللہ محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہو جاتے ہیں۔ رب ذوالجلال پہ توکل کرو، اللہ پہ بھروسہ رکھو، اللہ پہ یقین رکھو کہ اے میرے رب، تو اگر چاہے گا میرا نقصان ہوگا، اور تو اگر نہیں چاہے گا میرا نقصان نہیں ہوگا، تو چاہے گا میرا بھلا ہوگا، تو نہیں چاہے گا میرا بھلا نہیں ہوگا۔ اس یقین کا اپنا رشتہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط کرتے جاؤ، اس لیے کہ جس بندے کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے مضبوط ہو جاتا ہے، یہ ایمان کا رشتہ اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتا ہے اور یہ پختہ ہو جاتا ہے، اور پھر یہ توکل کا رشتہ انسان کا اللہ تعالیٰ سے وابستہ ہو جاتا ہے، اور اس توکل میں بندہ کمال حاصل کرنے لگتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، کہا اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے ہو جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کرنے والے ہو جاتے ہیں،
شیطان اور ابلیس کا تسلط ایسے لوگوں پر نہیں ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایسے لوگوں کو بچا لیے جانے کے فیصلے ہوتے ہیں، شیطان کا تسلط ایسے لوگوں پر نہیں ہوتا ہے۔